एक मंथ पहले जब मैं उम्रा पर था तो मैंने सेम यही सीन खुद ऑब्जर्व किया और ख़ुद से सवाल किया कि क्या ख़ुद को तकलीफ़ में डालकर, मौत के मुंह में डालकर अल्लाह के घर के गिलाफ को सिर्फ हाथ लगाना या फिर हजर अस्वद को छूने की इस कोशिश से अल्लाह अपने बंदों से राज़ी होगा कि उसके घर के सामने एक मुसलमान मर्द औरतें इस अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। आज इंशाअल्लाह जिस वीडियो पे रिएक्शन देने आ रहे हैं, हंसी टीवी इनका चैनल का नाम है। इनका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा। आप लोग इनका चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो एंड तक देखिए। दोस्तों वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़ी इबरतनाक वीडियो है कि खाने काबा। दोस्तों खाने काबा मुसलमानों के दिल की धड़कन है, लेकिन क्या आप जानते हैं खाने काबा में वहाँ पे जो भीड़ रहती है वो 24 घंटे वहाँ पे बेशुमार भीड़ रहती है, रश रहता है। अब जैसे कि रमज़ान से शुरू होने वाले हैं तो अब तो भीड़ डबल ट्रिपल से भी ज़्यादा हो जाएगी, वहाँ पैर रखने की जगह नहीं। लेकिन सबसे अहम मामला ये है दोस्तों कि हज़रत अस्वद को छूना या खाने काबा का गिलाफ को छूना बड़ी अच्छी बात है, बड़ी बरकत के लिए हर आदमी छूता भी है इसको। लेकिन क्या इस तरह से छूना कि एक के ऊपर एक टूटा पैर लदे पड़े हुए हैं, मर्द औरत सब एक दूसरे में मतलब चिपके हुए हैं, एकदम मतलब बुरी तरीके से वहाँ का हाल है। इस ऐसे में क्या ये इस तरह का सही मामला है या नहीं सही है, ये सब जानेंगे दोस्तों इस वीडियो के ज़रिए से। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, इसलिए कि खाने काबा के जो गिलाफ है उसको अच्छी बात है, छू लिया बहुत अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। लेकिन इतना रश रहता है कि आदमी एक के ऊपर एक चढ़, मर्द हो चाहे औरत हो, सब मतलब उस छू ले कैसे भी करके। इस तरह से हज़रत अस्वद का ही मामला है दोस्तों। हज़रत अस्वद को छूने के लोग मतलब बड़े परेशान रहते हैं। अच्छी बात है छूना, खाने काबा का गिलाफ भी छूना अच्छी बात है, इसलिए कि इतनी दूर आदमी जाता है, इतना पैसा खर्च होता है, दोबारा जा पाएगा नहीं जा पाएगा नहीं पता, इसलिए आदमी सोचता है कि इस तरह करें। लेकिन दोस्तों जब वहाँ तक पहुँच नहीं सकते, इतनी भीड़ रहती है, इतना रश रहता है, आपकी जान जा सकती है। और जो इहराम होता है मर्दों का वो तो उतरने का डर रहता है और लोगों को उतर भी जाता है, तो ये भी चीज़ गलत है। तो आइए ये पूरी मुख्तसर सी वीडियो इसी टॉपिक पे है दोस्तों। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और इसको जितना हो सके शेयर करिए ताकि हर उम्रा या हज पे जाने वाले लोग इस तरह की हरकतें ना करें। छू सकते हैं आसानी से तो बहुत अच्छी बात है, नहीं दूर से बोसा देंगे तब भी वो आपका बोसा माना जाएगा। तो आइए पहले वीडियो देखते हैं दोस्तों, फिर आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कितनी हकीकत है, सच्चाई है इस बात में या क्या करना चाहिए। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा और जितना हो सके दोस्तों उसको शेयर ज़रूर करिएगा। एक मंथ पहले जब मैं उम्रा पर था तो मैंने सेम यही सीन खुद ऑब्जर्व किया और ख़ुद से सवाल किया कि क्या ख़ुद को तकलीफ़ में डालकर, मौत के मुंह में डालकर अल्लाह के घर के गिलाफ को सिर्फ हाथ लगाना या फिर हजर अस्वद को छूने की इस कोशिश से अल्लाह अपने बंदों से राज़ी होगा कि उसके घर के सामने एक मुसलमान मर्द औरतें इस हाल के अंदर हैं कि रश और धक्कम पेल से इनका दम घुटने को है। ना मेरा मर्द इसको जगह जगह से टच हो रहे हैं, धक्के मुक्के लग रहे हैं, लेकिन इस सब के बावजूद भी वो अल्लाह को राज़ी करने के लिए बस हजर अस्वद को हाथ लगा लेती हैं तो उनको बहुत सवाब मिलेगा। अस्तगफिरुल्लाह, अफसोस है ऐसी ज़हानत पर। ये सीधा सीधा जहालत और गुमराही है, क्योंकि अल्लाह ताला उस इबादत से भी सख्त नाराज होता है जो कि इसके बंदों को और खुद को तकलीफ में डालकर की जाए। आप यकीन करें कि मैंने बजाते खुद 1 घंटा कोशिश की कि हजर अस्वद को हाथ लगा लूं, पर यह पॉसिबल नहीं हुआ। लेकिन रश के अंदर फंसी 2 नौजवान औरतों को मैंने बाकी लोगों को धकेल कर उनसे दूर करके इस कदर हजूम से निकाला कि मुझे आइडिया हो चुका था कि इनको सांस लेने के अंदर मुश्किल हो रही थी और हजूम इनके छोटे कद की वजह से इनको नीचे रोंदने वाला था। अब वो अलग बात है कि इस दौरान मेरे एहराम का ऊपरी कपड़ा उतर कर बस इसका एक सिरा मेरे हाथ के अंदर बाकी रह गया। लेकिन मुझे इस बात की खुशी और इस बात का मुकम्मल यकीन है कि हजर अस्वद को हाथ लगाने से ज्यादा अल्लाह ताला ने मेरी इस नेकी पर मुझे ज्यादा सवाब दिया होगा। आप जरा इन वीडियोस को देखकर तसव्वुर करें उस लम्हे का कि क्या ये अल्लाह के घर की इज्जत और इसका तकद्दुस है, और गैर मुस्लिम इसको देखकर क्या सोचते होंगे कि शायद इन लोगों का इस्लाम इनको यही सब सिखाता है। दरअसल ये इस मुकद्दस जगह की तौहीन है और इसका कसूर सीधा सीधा हम लोगों की जहालत है, क्योंकि ये खुद साख्ता इबादत जो कि हमने खुद से बना ली हैं। ये तमाम मसले दरअसल इसी की वजह से पैदा हो रहे हैं। उम्रा और तवाफ के दौरान रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजर अस्वद को हाथ लगाकर बोसा भी दिया और दूर से भी इसको बोसा दिया बिना इसको हाथ लगाए। और ये दोनों चीजें इसलिए कि जो शख्स जिस तरह से कंफर्टेबल हो उसी तरह से कर ले, उम्मत को कोई तंगी बाकी न रहे। इसीलिए हज और उम्रा के दौरान दूर से भी सिर्फ इशारा करके हजर अस्वद को चूम लेने से इसका रुकन पूरा हो जाता है। यहाँ तक कि हज़रत अबू तुफैल बयान करते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी छड़ी से हजर अस्वद को छुआ और इसके बाद इस छड़ी को चूम लिया। पर लोगों ने आज इसको जान पर खेलकर चूमना इबादत का हिस्सा बना लिया और साथ साथ खिलाफे काबा को हाथ लगाने के लिए एक दूसरे को धक्कम पेल करके भी बदनज़मी पैदा करते हैं, जिससे इबादत का सुकून ही खत्म हो जाता है। एक मुसलमान अपना वतन, अपना मुल्क सब कुछ छोड़कर इबादत और रूहानी सुकून के लिए इस पाक जगह पर आता है, और इसी जगह पर आकर अगर उसे इबादत के दौरान अपनी जान बचाने की फिक्र लगी रहे तो बताएं कि वो क्या रूहानी सुकून हासिल करेगा। हमारे यहाँ मुसलमानों को, खास तौर पर इंडियन सब कॉन्टिनेंट के मुसलमानों को इबादत के दौरान फ़राइज़, नवाफिल और खुद साख्ता इबादत का फ़र्क समझाने की इंतहाई ज़रूरत है। खिलाफे काबा को हाथ लगाना सवाब है, रूहानी सुकून है, लेकिन इबादत का हिस्सा नहीं है। बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि खिलाफे काबा को हाथ लगाना तो दूर की बात, लोग इसके धागे खींच कर बरकत के तौर पर अपने साथ ले आते हैं।
اب بظاہر یہ لوگ محبت کے اندر ایسا کرتے ہیں، لیکن دراصل یہ اللہ کے گھر کی توہین کر رہے ہیں، گناہ کما رہے ہیں۔ اللہ کے حکم کو مان کر اس کی پیروی کرنا، اس کی مخلوق کے لیے آسانیاں پیدا کرنا دراصل اس کی محبت ہے، نہ کہ اس کے گھر کے غلاف کو بھی اکھاڑ کر اپنے ساتھ لے آنا۔ اور اللہ کے گھر پہنچ کر بھی مشرکوں کی طرح تالے لگا کر منتیں مانگنا جس طرح سے غیر مسلم کرتے ہیں، یہ اللہ کے گھر کی توہین نہیں تو اور کیا ہے؟ لیکن اپنی طرف سے تو یہ لوگ بھی محبت کے اندر ایسا کر رہے ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے۔ اب ذرا یہ ویڈیو دیکھیں۔ دست علی سر پر حسنین کا سایہ ہے، میرے غوث کی ٹھوکر نے مردوں کو جلایا ہے۔ کوئی بھی چیز اللہ کے نام پر رکھ کر یا کسی ولی، نبی یا بزرگ کے نام پر فاتحہ دے کر تقسیم کرنا، اس کی کوئی اصل قرآن و حدیث کے اندر موجود نہیں۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی کوئی مخصوص رسم ثابت ہی نہیں ہے، لیکن صدقہ و خیرات کرنا اور کسی بھی مرنے والے کے لیے ایصال ثواب کرنا جائز اور مستحب ہے، اور اسی لیے صدقہ جاریہ کے طور پر لوگ کسی کے نام کا مسجد کے اندر کولر لگوا دیتے ہیں، مسجد بنوا دیتے ہیں یا کسی غریب کی مدد کر دیتے ہیں، یہ سب کچھ جائز ہے۔ لیکن نظر و نیاز کے نام پر ان مشرکوں نے جو سلسلہ آج شروع کیا ہے، انہوں نے ہندوؤں کی طرح ان کے خداؤں کی پوجا کے اندر اس کو بدل دیا، جیسا کہ آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں اور اس میں فرق کر کے بتائیں کہ ان کی فاتحہ کے اندر اور مندروں کی پوجا کے اندر کیا فرق باقی رہ گیا ہے۔ دراصل یہ لوگ پہلے ہندو تھے جو کہ مسلمان تو ہو گئے، لیکن دین کو ان کے نہ بڑوں نے سمجھا نہ اپنی اگلی نسل کو سمجھایا، اور اسی لیے بت پرستوں کی رسمیں آہستہ آہستہ ان کے اندر واپس آ رہی ہیں۔ ان شارٹ آج ان گمراہ مسلمانوں کے ہاں صرف بت نہیں ہیں، باقی ان کے سب کام وہی ہیں، کیونکہ قبروں کو بتوں کی طرح دھویا جا رہا ہے، ان پر چڑھاوے چڑھائے جا رہے ہیں۔ یہ سارا مشرکانہ نظام صرف پیسے کمانے کے لیے ایک بزنس کے طور پر شروع کیا گیا ہے، کیونکہ اللہ اور بندے کا ڈائریکٹ تعلق توڑوا کر ان لوگوں نے پیروں فقیروں اور مولویوں سے جوڑ دیا ہے، جو کہ ان ایک بزنس کلائنٹ کی طرح ڈیل کرتے ہیں۔ مجھے آج یہ سب کچھ دیکھ کر ڈاکٹر اسرار احمد کے سیم اسی طرح کے گولڈن الفاظ یاد آتے ہیں۔ اب آج ہمارے یہاں یہ صرف کمی ہوئی ہے کہ بت نہیں ہے، لیکن قبروں کے ساتھ وہی معاملہ ہو رہا ہے۔ قبروں کو دھویا جا رہا ہے، دودھ سے دھویا جا رہا ہے، کسی عرق گلاب سے دھویا جا رہا ہے، اور پھر ظاہر بات ہے کہ اس میں سے کوئی ایک گلاس بھر کے لے آئے تو گویا کہ بڑا تبرک اس کو مل گیا، اسے سنبھال کر رکھے گا۔ یہ سارا کام کیا ہو رہا ہے؟ تو یہی ہے کہ اولیاء اللہ ہے، اللہ کے اولیاء ہیں، یہ راضی ہو جائیں، یہ خوش ہو جائیں، یہ کسی کی سفارش کر دے تو بیڑا پار ہو جائے گا۔ سارا دنیا میں مشرکانہ نظاموں نے تصور پیدا کیا، اللہ تو دور ہے دور ہے دور ہے، کوئی درمیانی چاہیے، کوئی لنکس چاہیے، کوئی پجاری ہوگا، کوئی پروہت ہوگا، کوئی پنڈت ہوگا، کوئی پیر ہوگا، کوئی پادری ہوگا، کوئی پوپ ہوگا، اس کے ذریعے سے تم اللہ سے ہم کلام، خود نہیں۔ اور جب ذریعے بیچ میں آ گئے تو ان کی مٹھی گرم کرو۔ حضرت جندب سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات سے 5 دن پہلے فرمایا کہ دیکھنا اگلے لوگوں کے اندر جب کوئی نیک آدمی یا بزرگ فوت ہو جاتا تو لوگ اس کی قبر پر سجدے شروع کر دیتے تھے، میں تمہیں اس کام سے منع کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے باقاعدہ دعا کی تھی کہ اے اللہ میری قبر کو وہ بت نہ بننے دینا کہ لوگ اس کی پرستش شروع کر دیں۔ ذرا غور کریں اس بات پر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی بھی اگر عبادت شروع ہو جائے، وہاں پر بھی سجدے ہوں جیسے درباروں پر ہو رہے ہیں، تو اللہ کے رسول کے مطابق وہ بھی بت ہوگا۔ یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ اللہ کے رسول کے خود کے الفاظ ہیں۔ جب ان لوگوں کو سمجھایا جائے کہ خدا کے بندوں یہ دین کے اندر بدعات اور مشرکانہ رسمیں ان کو چھوڑ دو، ایک اللہ کی طرف لوٹ آؤ، تو کہتے ہیں کہ کیا ہمارے باپ دادا کیا پاگل تھے؟ کیا انہوں نے اپنی داڑیاں دھوپ کے اندر سفید کی ہیں؟ کیا تم ان سے زیادہ جانتے ہو؟ سورہ الاعراف کے اندر آتا ہے، جس کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن یہی لوگ جب جہنم کے اندر پہنچیں گے تو کہیں گے کہ اے اللہ ہمارے ان بزرگوں کو ہم سے 2 گنا عذاب دے، اور ان پر لعنت بھیجیں گے۔ سورہ حامیم اور سورہ السجدہ کے اندر تو یہاں تک آتا ہے کہ یہ لوگ کہیں گے کہ آج ان بزرگوں کو اے اللہ ہمارے حوالے کر دے جنہوں نے ہمیں دنیا کے اندر گمراہ کیا، آج ہم ان لوگوں کو اپنے پاؤں کے نیچے روندیں گے۔ اندازہ کریں کہ یہ بات قرآن کریم کر رہا ہے، جو کہ سچ ہو کر رہے گا۔ یہی وہ بزرگ ہوں گے، پیر صاحب ہوں گے، جن کے جوتے کو دنیا کے اندر یہ شفا کے طور پر منہ پر لگا کر چومتے رہے، اور قیامت کے دن ان کو اپنے پاؤں کے نیچے روندنے کی بات کریں گے۔ لیکن تب ان کو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ اللہ فرمائے گا کہ آج سب کے لیے ہی 2 گنا عذاب ہے، کیونکہ تم نے بھی تو اپنی اگلی نسل کو اسی طرح کی گمراہی ٹرانسفر کی تھی جیسے تمہارے بڑوں نے تمہیں کی تھی۔ سو کیا بہتر نہیں کہ یہ لوگ آج ہی توبہ کر لیں، کیونکہ جب تک یہ زندہ ہیں ان کی توبہ قبول ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں سمجھنے کی اور نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستوں یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو آپ نے دیکھا، بڑی بہترین ویڈیو تھی دوستوں یہ، اور جو بھی حضرات میں گزارش کروں گا، ریکویسٹ کروں گا ہر مرد یا عورت سے جو بھی عمرہ یا حج کرنے جائیں، تو پہلی بات تو اپنے اچھے عالم اچھے مولانا سے پوچھیں، ایک ایک چیز پوچھیں، پھر وہاں پہ عمرہ کرنے جائیں، تاکہ آپ کا جو سفر ہے وہ عبادت کے لیے آپ جا رہے ہیں یا جا رہی ہیں، آپ کی انشاءاللہ عبادت قبول کرے، عمرہ جو بھی دعائیں آپ مانگیں سب قبول کرے، نہ وہاں جا کے کوئی ایسی غلطی نہ کریں کہ اللہ نہ کرے کہ آپ کی عبادت میں کمی ہو جائے۔ تو حجر اسود کو چومنا، خانہ کعبہ کا غلاف چومنا بہت اچھی بات ہے دوستوں، لیکن بغیر کسی کو دھکا مکی کرے، ایک دوسرے کے اوپر چڑھے ہوئے نہیں کرنا ہے ایسے۔ آپ دور سے بھی انشاءاللہ نے چاہ تو اگر آپ بوسہ دیں گے خانہ کعبہ کو، غلاف کو یا حجر اسود کو، تو اللہ آپ کی نیت دیکھ رہا ہے، اللہ آپ کے دلوں کے حال جانتا ہے دوستوں۔ تو ایسا اس طرح سے غلطی مت کریں، اور لوگوں کو بھی سمجھائیں کہ اس طرح کی غلطی کوئی مت کرے۔ دوسری بات، اس ویڈیو میں جو دوستوں آخری میں بتایا گیا ہے، دکھایا گیا ہے کہ ایک شخص چپل اپنی چوموا رہے اور لوگ بڑے آرام سے چپل کو چوم رہے ہیں۔ مطلب یہ سکھاتا ہے ہمارا اسلام۔ اگر کوئی دیکھے اگر اس کو تو وہ کیا سوچے گا، مذاق اڑائے گا یہ۔
تو یہ گمراہیت جو پھیل لی دوستو، اس کو روکیں۔ یہ تمام جو آبا بابا ٹچے بابا جو بن جاتے ہیں، ان سے پرہیز کریں، ان سے بچیں، کیونکہ یہ سیدھا آپ کو جہنم میں لے کے جائیں، خود تو جائیں گے اور یہ آپ کو بھی جہنم میں لے کے جائیں گے۔ تو اس سب چیزوں سے عبرت لیں، اسے بچیں۔ ہمارا اسلام یہ تعلیم نہیں دیتا ہے، اس طرح کے چکر میں پڑھنے میں بالکل بھی مت جائیے گا۔ تو کوشش کریے گا ان سب چیزوں سے بچیں، خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں، اور اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے دوستوں شیئر کریں۔ بڑی بہترین ویڈیو تھی یہ، اور اس پہ عمل ضرور کریں۔ تو ہم ملیں گے انشاءاللہ آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔